अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फ़खर दुरानी और आप देख रहे हैं फैक्ट चेक पाकिस्तान। आज 3 मौज़ूआत के ऊपर बात होगी। पहले नंबर पे बात करेंगे हुकूमत की एक बहुत बड़ी कामयाबी, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनवाने में कामयाब हो गए हैं। जस्टिस अमीनुद्दीन खान नए आइनी बेंच के सरबराह होंगे। उसके अलावा जो 6 जजेस हैं वो कौन से हैं? हुकूमत ने 7-5 की अक्सरियत से वोटिंग के ज़रिए अपने जो मनपसंद या जो जस्टिस अमीनुद्दीन खान जिनको ये लगाना चाह रहे थे वो जज मुकर्रर कर दिया है कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के जो बेंच के सरबराह के तौर के ऊपर। इस पे तफसीलन बात होगी। दूसरे नंबर पे बात करेंगे जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर। इन्होंने आज चीफ जस्टिस याया अफरीदी को ख़त लिखा है जिसमें उन्होंने फुल कोर्ट बुलाने का कहा। ये सरीहन और वाज़े तौर के ऊपर जो उन्होंने आज एक ख़त लिखा है आइन की खिलाफ वर्जी है और जो इसमें इन्होंने अमल किया है। इस पे भी तफसीलन बात होगी। और तीसरे नंबर पे बात करेंगे हुकूमत की तरफ से जो कल अहम कानून साजियाँ की गई हैं जिसमें जो सर्विसेज चीफ्स के जो मुद्दत है मुलाजमत की वो 5 साल तक बढ़ा दी गई है और उसके साथ प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम, जो बाकी कानून साजियाँ की गई हैं, क्या इससे शहबाज हुकूमत को इस्तेकाम मिलेगा और क्या शहबाज हुकूमत इसके बाद जो है वो सर्टेनिटी के साथ 5 साल पूरे कर सकेगी या नहीं कर सकेगी? तफसीलन इस हवाले से भी बात होगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं जो जुडिशल कमीशन के हवाले से आज हुकूमत को एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली है क्योंकि ये कहा जा रहा था कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के लिए आपको पता है कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने पहले ही इस हवाले से अंदिया दिया था कि वो इस आइनी तरमीम को चैलेंज करना जो है उसको एग्जामिन करना चाहते हैं जो इसके आइनी पहलू हैं 26वीं तरमीम के। लेकिन उसका जो है वो हम आगे डिस्कस भी करेंगे। जो आज उन्होंने ख़त लिखा है उसमें भी उन्होंने वाज़े तौर के ऊपर इसका इशारा दिया, ताहम ये नहीं हो सका। और हुकूमत जो चाहती थी, क्योंकि मैंने आपको याद होगा पिछले 3 दिन पहले ये रिपोर्ट किया था कि हुकूमत पहले ये सोच रही थी जस्टिस याया अफरीदी को इस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के सरबराह के तौर के ऊपर लगाने के लिए, लेकिन फिर उसके बाद हुकूमत ने ये अपनी पॉलिसी तब्दील की और ये फैसला किया कि जस्टिस याया अफरीदी की बजाय जस्टिस अमीनुद्दीन खान ही फाइनल गवर्नमेंट की चॉइस है और उनको ही ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का सरबराह के तौर के ऊपर तैनात किया जाएगा। आज जब ये 2 बजे शुरू हुआ जुडिशल कमीशन की मीटिंग, जो ज़राए ये बताते हैं कि बड़ी कॉर्डियल जो एक एटमॉस्फेयर था जो मीटिंग का, ऐसा नहीं कोई तलख कलामी कोई एक दूसरे के साथ या कोई इस तरह का माहौल नहीं रहा। ताहम ये जो इसके हवाले से इख्तलाफ राय की वजह से वोटिंग करानी पड़ी जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के लिए और उसके सरबराह के लिए। तो जो हुकूमत के हक़ में 7 वोट पड़े हैं और उन्होंने अपनी मर्ज़ी का जो जस्टिस अमीनुद्दीन खान और बाकी जो 6 रुकन हैं इसके कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के वो मुकर्रर कर दिए हैं। और उसके साथ जो अपोजिशन है या जिसने इसके ख़िलाफ़ वोट दिया है वो 5, जिसमें चीफ जस्टिस याया अफरीदी, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, PTI के दोनों अरकान मेंबर, जो अपोजिशन लीडर हैं कौमी असम्बली में उमर अयूब खान, और उसके साथ जो अपोजिशन लीडर सेनेट में है शिबली फराज, इन्होंने इसके खिलाफ वोट दिया। जो हुकूमत के हक़ में वोट पड़े उसमें अटॉर्नी जनरल, लॉ मिनिस्टर, मुस्लिम लीग नून के जो मेंबर थे शेख आफ्ताब, उसके साथ पीपल्स पार्टी के फारूक एच नाइक, साथ ही जो बार काउंसिल के नुमाइंदा हैं वो, और उसके साथ साथ जो इन्होंने सिविल सोसाइटी से एक रुकन लिया वो खातून रोशन आरा बरोचा, वो उन्होंने भी इसके हक़ में वोट दिया। जबकि जो 7वां वोट है वो जस्टिस जो अमीनुद्दीन खान ख़ुद थे इसके, वो इन्होंने जो इसका ना सिर्फ ये कि इसके हक़ में वोट देते हुए कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की जो एक कंपोजिशन है उसके हवाले से, तो हुकूमत ने ये 7-5 से एक तो ये कि कॉन्स्टिट्यूशनल अब बेंच बन गया है। अब सवाल ये है कि क्या ये वन टाइम होगा कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच, ये हमेशा काम करता रहेगा या इसमें फ्लेक्सिबिलिटी है? इस हवाले से मैंने मुख्तलिफ हुकूमत के ज़राए से बात की और उनसे पूछा कि इसकी क्या आगे जो फ्यूचर में क्या एक वो होगी जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है। तो उस पर जो मेरे ज़राए हैं वो ये बताते हैं कि ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ एक ही बेंच होगा और यही काम करता रहेगा हमेशा के लिए, हमेशा से मतलब जब तक जजेस का टेन्योर है, या बल्कि इसमें वो मज़ीद भी कोई आगे इस पर वो हो सकता है। से जो मेरे हुकूमती ज़राए से बात हुई वो ये बताते हैं कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनाया गया है ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही बेंच काम करता रहेगा। अभी तो फ़िलहाल जितने भी कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स से रिलेटेड जितने भी मुकदमात हैं, जब ये सारा रिकॉर्ड आ जाएगा और डाटा इनके पास हुकूमत के पास आएगा
تو اس کے بعد ہی یہ اس کا تہیہ کیا جائے گا اور تعین کیا جائے گا کہ ایک ہی بینچ کافی ہے یا اس کے مزید بھی بینچز بنائے جا سکتے ہیں۔ میری جو اطلاعات ہیں کہ حکومت نے یہی فیصلہ کیا ہے اس حوالے سے کہ ایک سے زیادہ بینچز بنائے جائیں گے جو کانسٹیٹیوشنل میٹرز ہیں اس کے لیے، اور یہی وہ وجہ ہے کہ جو کل حکومت نے ججز کی تعداد بڑھانے کے لیے، جو پہلے آلریڈی 25 چل رہا تھا کہ 25 ججز سپریم کورٹ میں کیے جائیں گے، لیکن اس کے بعد یہ جب اس کا فیوچرسٹک اس کا وہ کیا گیا، انالیسس کیا گیا، تو یہی اس سے حکومت کی طرف سے جو میری اطلاعات ہیں یہ فیصلہ کیا گیا کہ اس کی تعداد اپ ٹو 34 ہونی چاہیے، تاکہ ضرورت کے مطابق جب بھی کانسٹیٹیوشنل میٹر سے ریلیٹڈ جو بیک لاگ ہے یا جو پینڈنگ کیسز ہیں اگر وہ زیادہ ہوتے ہیں تو اسی کے مطابق نئے ججز کی تعیناتی بھی کی جائے گی، اور پھر ان کو جو ہے وہ انکلوڈ کر کے نئے بینچز کانسٹیٹیوشنل جو بینچز ہیں وہ بنائے جائیں گے۔ تو یہی وجہ ہے کہ یہ کوئی ایک بینچ نہیں ہوگا، آنے والے دنوں میں یا ہفتوں میں یا مہینوں میں مزید بینچز بھی سامنے آ سکتے ہیں کانسٹیٹیوشنل میٹرز کے لیے، اور یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ٹوٹل کیسز اب کتنے آتے ہیں، کیونکہ اب یہ جب اس کا فائنل ایک سامنے آئے گا جو فگر ہے اس ٹائم جو سپریم کورٹ میں جو پینڈنگ کیسز کی تعداد ہے وہ کوئی 60,000 کے قریب ہے۔ جب یہ فائنل وہ ہو جائے گا کہ جو سویلین اور سول اور جو کرمنل ہیں وہ نیچر کے کتنے کیسز ہیں اور کانسٹیٹیوشنل جو میٹرز ہیں وہ کتنے ہیں، اس کے بعد ہی یہ حکومت اس کے حوالے سے جو نئے بینچز بنانے کے حوالے سے اور نئے ججز تعینات کرنے کے حوالے سے یہ سارا فیصلہ کیا جائے گا۔ تو یہ ایک حکومت کی طرف سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی کامیابی جو خاص طور کے اوپر موجودہ حالات میں پہلے تو 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے یہ کہا جاتا تھا کہ 26ویں آئینی ترمیم اگر منظور بھی ہوگی تو اس کو عدالت اڑا دے گی، وہ نہیں ہوا، تو اس کے بعد پھر یہ ایک اس کا سوچا گیا کہ شاید وکلا تحریک اس کا جو ہے اس کے خلاف کنٹری وائڈ ایک پروٹیسٹ کرے گی اور اس آئینی ترمیم کے خلاف اور حکومت کے خلاف ایک ایسا احتجاج شروع کرے گی ملک بھر میں جس کے بعد یہ حکومت ملیہ میٹ ہو جائے گی۔ ہم نے دیکھا کہ وہ بھی نہیں ہوا، اور اس کے بعد جو ججز کی تعداد بڑھائی گئی ہے اس کی الٹیمیٹلی جو بینیفیشری ہے وہ وکلا ہی ہیں، جنہوں نے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت نے یہ سارے جتنے بھی اس ٹائم جو کارڈ ہیں خاص طور کے اوپر قانون سازی کے حوالے سے نہ صرف یہ کہ پورا اس پہ ہوم ورک کرنے کے بعد بلکہ اس سے جو آگے آنے والا جو امپیکٹ ہے وہ بھی ڈسکس کریں گے کہ یہ جتنی قانون سازیاں اور آئین سازی کی گئی ہے اس سے شہباز حکومت کو کیا کوئی فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا، اس پہ آگے اپنے اگلے سیگمنٹ میں ڈسکس کریں گے۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر نے آج ایک بڑا اہم خط لکھا ہے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کو۔ جو خط لکھنے کا سلسلہ ہے چیف جسٹسز کو وہ ایک بار پھر شروع ہو گیا۔ ہم نے دیکھا کہ جو سابق چیف جسٹس تھے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، ان کے خلاف اور ان کو خط لکھے گئے تھے انہی ججز نے، جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر نے۔ جو ہم نے پہلے دیکھا کہ یہ جو خطوط کا سلسلہ تھا جب جسٹس منیب اختر کو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی سے ہٹایا گیا تو اس کے بعد جسٹس منصور علی شاہ نے ایک بڑا سخت خط لکھا۔ پھر ہم نے دیکھا کہ جسٹس منصور علی شاہ نے جسٹس یحییٰ آفریدی کی ریٹائرمنٹ کے اوپر جو ایک الوداعی ریفرنس تھا اس کے اوپر جو ہارش ورڈز اور جو بڑا سخت خط لکھا تھا وہ بھی اس کو نہ صرف یہ کہ کرٹیسائز کیا گیا تھا جسٹس منصور علی شاہ کو جو اس میں زبان استعمال کی گئی تھی، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جسٹس منصور علی شاہ نے جو میرے ساتھ جو ان کے قریبی ذرائع ہیں انہوں نے بھی بات کی تھی، یہ اندیہ دیا تھا کہ وہ اس 26ویں آئینی ترمیم کو اس کو ایگزامن کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں اور اس کو ٹیک اپ کرنے کا ان کا جو ہے وہ ارادہ ہے۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا جب وہ عمرے سے واپس آئے تو یہ خط میں انہوں نے لکھا کہ ہم نے 31 اکتوبر کو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے جو میٹنگ بلائی تھی اس میں آپ شریک نہیں ہوئے، تو پھر اس کے بعد جو اس کی جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی شق 2 ہے اس کے مطابق ہم نے کمیٹی کا اجلاس بلایا اور 2 اراکین نے میجورٹی کے ساتھ یہ فیصلہ کیا کہ 4 نومبر کو فل کورٹ کی اجلاس بلایا جائے گا اور اس میں 26ویں ترمیم کی جو آئینی پہلو ہیں اس کو ایگزامن کرنے کے حوالے سے وہ کیا جائے گا، باقاعدہ اس کو ایگزامن کیا جائے گا، لیکن وہ نہیں بلائی گئی۔ اب پھر انہوں نے مطالبہ کیا یہ فل کورٹ اجلاس بلانے کے حوالے سے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر چیف جسٹس کے بغیر یہ میٹنگ کو بلا سکتے ہیں یا نہیں بلا سکتے؟ 2023 سے جب یہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ لاگو ہوا ہے اور اس کے بعد جب سے یہ کمیٹی بنی ہے کبھی بھی چیف جسٹس کے بغیر کوئی یہ میٹنگ جو ہے وہ نہیں بلائی گئی۔ یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ نے یہ چیف جسٹس کے بغیر ہی
मीटिंग मुनक्किद करते हुए ये फैसला साद कर दिया कि वो अब फुल कोर्ट का इजलास बुला के 26वीं तरमीम के आइनी पहलुओं का फुल कोर्ट जायज़ा ले। बहरहाल ये तो एक तरफ हो गया, लेकिन सवाल ये है कि क्या फुल कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का 26वीं तरमीम मंजूर होने के बाद ये इसको रिव्यू कर सकता है या नहीं कर सकता। तो उस हवाले से मैं नहीं समझता कि ये जो जस्टिस मंसूर अली शाह की तरफ से ये एक मुतालबा किया गया है ये कोई दुरुस्त मुतालबा है। ख़ास तौर के ऊपर जो 26वीं आइनी तरमीम है उसमें वाज़े तौर के ऊपर अब लिखा गया है कि जो आर्टिकल 184(3) के तहत जितने भी मुकदमात होंगे वो अब जो सुप्रीम कोर्ट है उससे लेके कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस के पास ये ट्रांसफ़र हो गए या शिफ्ट हो गए हैं। तो आइनी ये इस तरमीम के बाद ये जस्टिस मंसूर अली शाह या जो मौजूदा सुप्रीम कोर्ट है ये टेकअप कर ही नहीं सकता इस आइनी तरमीम को और जो आइनी मामलात हैं उनको। तो ये जस्टिस मंसूर अली शाह ने किस कानून के तहत या आइन के तहत ये इन्होंने इजलास बुलाने का और उसके साथ साथ इस 26वीं आइनी तरमीम को टेकअप करने के हवाले से ये मुतालबा किया है, ये एक सरीहन खिलाफ वर्जी है। मैं ये समझता हूँ कि जो मैंने 2 दिन पहले भी वीलॉग में बताया था कि जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर की तरफ से, क्योंकि जस्टिस मंसूर अली शाह ने तो जो खोना था वो खो लिया ऑलरेडी। जो चीफ जस्टिस उन्होंने बनना था, जो उनके आगे जो बारी थी या जो टर्म था 25 अक्टूबर को, वो तो हुकूमत ने उनको महरूम कर दिया। लेकिन जस्टिस मुनीब अख्तर क्योंकि उनका जो आगे जो 3 साल बाद 2027 में वो आनी है, बारी आनी है, वो उस टाइम तक अभी भी होपफुल है और शायद वो इस तरह का आगे एक्ट नहीं करेंगे। और मैंने ये भी बताया था कि शायद ये जो जुडिशल कमीशन की पहली मीटिंग है उसमें तो वो शायद कोई इस तरह का काम ना करें कि हुकूमत के बिल्कुल ख़िलाफ़ चले जाएं, लेकिन उसके बाद जस्टिस मुनीब अख्तर आहिस्ता आहिस्ता अपना जो उनका बतौर एक जज का कंडक्ट है वो उसको इन लाइन कर देंगे विद दी जो पॉलिसी है मौजूदा सुप्रीम कोर्ट की। और उसके साथ साथ जो जिस तरह आइन और कानून के मुताबिक पहले इजलास में उन्होंने जुडिशल कमीशन के वोट तो खिलाफ दे दिया है, लेकिन साथ जो ये जो ख़त आया है सामने उसके मुताबिक मैं ये समझता हूँ कि ये इन्होंने दोनों जजेस ने आइन की खिलाफ वर्जी की। अब देखना ये है कि जस्टिस याया अफरीदी इस ख़त का जवाब क्या देते हैं, क्योंकि मैंने पहले भी इस हवाले से डिस्कस किया है कि जस्टिस याया अफरीदी जस्टिस काजी फायज़ ईसा की तरह बिल्कुल नहीं है। वो अगर उनके साथ बिल्कुल आइन और कानून के मुताबिक चला जाए तो वो हमेशा एक मुतदिल जज के तौर के ऊपर ही वो एक्ट करेंगे और बतौर चीफ जस्टिस काम करेंगे। लेकिन अगर विद इन जो सुप्रीम कोर्ट इंटरनल पॉलिटिक्स के ज़रिए उनको तंग किया जाएगा तो वो मैं नहीं समझता कि जस्टिस काजी फायज़ ईसा की तरह बिल्कुल खामोश रहेंगे। और ऐसा भी नहीं कि वो अगर अपनी पुरानी कोई दोस्ती यारी है या चैम्बर एक ही सेम चैम्बर से हैं तो वो उसकी वजह से इसका लिहाज हो जाएगा। तो मैं नहीं समझता कि ये शायद पहला एक इस तरह का चांस है जो कि खिलाफ उनके ख़त किया है। मज़ीद अगर कोई इस तरह का, मैं ये समझता हूँ कि कोई इस तरह का दोबारा से कोई वाक़या हुआ तो वो अब जो मेरी बतौर एक असेसमेंट सहाफ़ी के है जस्टिस काजी फायज़ ईसा की तरह वो बिल्कुल आइन और कानून के मुताबिक या खामोशी अख्तियार नहीं करेंगे। ये जस्टिस याया अफरीदी ने हमेशा जो अपने फ़ैसले भी हैं उसमें भी उन्होंने अपनी दोस्ती और यारी का लिहाज बिल्कुल नहीं रखा। उसकी मिसाल भी मैं कई दफ़ा कोट कर चुका हूँ, ख़ासतौर के ऊपर ये जो मखसूस नशिस्तों वाला मामला है उसमें भी उन्होंने ये जो 8 रुकनी जजेस थे जिसको सरबराही जिसकी है वो जस्टिस मंसूर अली शाह बतौर सीनियर प्यूनी जज कर रहे थे, उनके खिलाफ वोट देते हुए या उनके खिलाफ फैसला देते हुए ये कहा था कि ये फैसला बिल्कुल भी आइन और कानून के मुताबिक नहीं है, ना ही आर्टिकल 184(3) का इसके ऊपर इतलाक़ होता है, ना ही आर्टिकल 187 का इतलाक़ होता है। तो ये जस्टिस याया अफरीदी मैं नहीं समझता कि ये इसको खामोशी से ये सारा जो काम है वो होने देंगे। इस तरह जो इंटरनल पॉलिटिक्स है, गो कि उन्होंने शुरू में आके ना सिर्फ ये कि तमाम इख्तलाफात दूर करने की कोशिश की, यही काम जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने भी किया था कि सबको साथ लेकर चलने की, लेकिन ये मैंने पहले दिन ही ये कहा था कि ये ज़्यादा देर चलते हुए नज़र नहीं आ रहा। और उसकी वजह यही है कि ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि जस्टिस याया अफरीदी जो है वो हुकूमत की तरफ से नॉमिनेशन को कबूल नहीं करेंगे और अल्टीमेटली हुकूमत को जस्टिस मंसूर अली शाह या जस्टिस मुनीब अख्तर की तरफ ही जाना पड़ेगा बतौर चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट के, जो कि नहीं हुआ। और जस्टिस याया अफरीदी ने एक्सेप्ट भी कर लिया, फिर उसके बाद ओथ भी ले लिया और बाकायदा जो 26वीं आइनी तरमीम है वो उसका इतलाक़ हो गया। ऑब्वियसली अब इतलाक़ इस तरह हो गया है कि वो चीफ जस्टिस भी बन गए
اوتھ بھی لے لیا. اب اسی آئینی ترمیم کے ذریعے جوڈیشل کمیشن نے کانسٹیٹیوشنل بینچ بھی بنا دیے ہے, تو اس کے بعد اب چیلنج کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. بہرحال یہ جو جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر کی طرف سے کیا گیا ہے, میں نہیں سمجھتا کہ یہ زیادہ عرصے تک چل سکتا ہے. اس طرح جو انٹرنل پالیٹکس ہے وہ باہر اس طرح آنا شروع ہو جائے, اس کا ریئیکشن سٹرونگ ہوگا اور جسٹس قاضی فائز عیسی سے زیادہ سٹرونگ ہوگا. اس پہ مزید جو اپڈیٹ اور انفارمیشن ہوگی وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا. اب ذرا بات کر لیتے ہیں حکومت کی طرف سے یہ جو جتنی بھی کل قانون سازی, بڑی اہم قانون سازیاں کی گئی ہیں, اس کا کیا شہباز شریف کی حکومت اس سے استحکام آئے گا اس میں یا نہیں آئے گا, اور یہ جو خاص طور کے اوپر جو لیگل میٹرز کے سے ریلیٹڈ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں ترمیم کی گئی ہیں یا باقی وہ کیا گیا ہے, کیا اس سے حکومت کو جو ہے وہ مزید مستحکم ہوگی. اور جس طرح پہلے ہوتا تھا کہ کسی بھی آرمی چیف کی جو ایکسٹینشن کے ٹائم یا جو ان کا ٹینیور ختم ہونے لگتا تھا, اس سے پہلے ہمیشہ سیاسی طور کے اوپر بھونچال آتا تھا, مختلف سیاسی جماعتیں بھی ایکٹیو ہو جاتی تھی, پھر مختلف اور قسم کے کردار بھی ایکٹیو ہو جاتے تھے. اب یہ جو شہباز شریف حکومت ہے 2027 تک یہ بھی ہے, اور 2027 تک جو ہے یہ موجودہ چیف جسٹس بھی ہوں گے, اور ساتھ ساتھ 2027 تک ہی جو موجودہ آرمی چیف ہیں, تو یہ ان سب کو ایکسٹینشن کا تو اس ٹائم کوئی وہ ایسا نہیں ہوگا, چکر نہیں ہوگا کہ وہ پھر جو ایک مینوورنگ ہوتی تھی, پولیٹیکل جو ایک جو ہے وہ آؤٹ کرائی شروع ہو جاتا تھا, جلسے جلوس اور اس طرح کے احتجاج شروع ہو جاتے تھے. سیاسی جو حکومت ہے وہ اس کے اوپر پریشر ہوتا تھا, اور اس کے بعد الٹیمیٹلی جو آرمی چیفز ہوتے تھے ان کو حکومتیں ایکسٹینشن دے دیتی تھی. اب سوال یہ ہے کہ کیا اس سے استحکام آئے گا, تو بالکل جو میری مختلف جتنے بھی لوگوں سے بات ہوئی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک کنٹینویشن, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو ایک جو سرٹینٹی ہے کہ 2027 تک سب موجود ہیں, تو اس کے بعد یہ جو ایک سیاسی طور کے اوپر بھی استحکام آئے گا, اور حکومت کو بھی اپنا جو ٹینیور ہے وہ پورا کرنے میں کوئی مسئلے نہیں ہوں گے, انلیس کوئی بہت بڑا کوئی حکومت کی طرف سے ایڈونچر کیا جائے یا ملٹری کی طرف سے, یا پھر کوئی ایک جو زندگی اور موت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے وہ ایک ڈیفرنٹ چیز ہے. ادروائز یہ ایک جو چیز ہوئی ہے اس سے بنیادی طور کے اوپر ملک کے اندر استحکام آئے گا. آپ کو میں تھوڑا سا اگر تاریخ کے کچھ حقائق بتاتا جاؤں, یہ جو آرمی چیف کی جو ٹینیور ہے یہ جو 3 سال تھی پہلے, جو کہ اب بڑھا کے 5 سال کر دی گئی ہے, یہ 1976 تک ہمیشہ جو آرمی چیف کا ٹینیور ہوتا تھا وہ 4 سال ہوتا تھا. گو کہ جنرل یایا اور جنرل ایوب خان انہوں نے خود کو ہی ایکسٹینشن وہ دیتے رہے بطور جو جب وہ فیلڈ مارشل تھے, یا پھر اس کے ساتھ جو انہوں نے ڈکٹیٹر کے طور کے اوپر, لیکن جو قانون کے مطابق یا ملٹری ایکٹ کے مطابق پہلے 1976 تک 4 سال آرمی چیف کا ٹینیور ہوتا تھا. اور اس کی ریزن یا پیچھے منطق یہی ہوتی تھی کہ جو کور کمانڈر ہیں ان کا بھی ٹینیور 4 سال ہوتا ہے, تو آرمی چیف کا بھی آگے 4 سال ہو, تاکہ جو چین آف کمانڈ ہے یا کمانڈ ہے اوورال وہ سارا ایک اس کی کنٹینویشن ہوتی رہے. لیکن 76 میں پہلی مرتبہ آ کے بھٹو صاحب نے جو ہے وہ آرمی ایکٹ میں ترمیم کی, اور ٹینیور 4 سال سے کم کرتے ہوئے جنرل ضیاء الحق کا وہ 3 سال کر دیا. اور یہ ون آف دا ریزن تھی جنرل ضیاء الحق کی جو بھٹو کے ساتھ اختلافات کی بھی, کیونکہ اس سے پہلے جتنے آرمی چیفز تھے وہ 4 سال کے لیے تھے. ضیاء الحق کو یہ غصہ تھا کہ ان کا ٹینیور بھٹو صاحب نے جو ہے وہ اس کو کم کر دیا ہے. اس سے پہلے جب یایا خان گئے تو جنرل گل حسن تھے, ان کو 2 مہینے کے بعد ہی بھٹو صاحب نے نکال دیا, اور اس کے بعد جنرل ٹکا خان وہ 4 سال جب مکمل کیے, ضیاء الحق اور پھر یہ آئے, تو اس کے بعد یہ جو 76 آنورڈ جو تھا یہ 3 سال کے لیے وہ کیا جاتا تھا. لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ جتنے بھی آرمی چیفز ہیں سوائے چند ایک کے, یا تو ملٹری ڈکٹیٹرز تھے وہ خود کو ایکسٹینشن دیتے رہے, لیکن جو باقی بھی تھے اس میں بھی زیادہ تر جو ہے وہ حکومت کے اوپر دباؤ ڈال کے ایکسٹینشنز لیتے رہے, سوائے جب یہ جنرل راحیل شریف ان کو جب یہ ایکسٹینشن کے لیے یہ بھی میڈیا کے اوپر ہمیشہ سے رپورٹ ہوتا رہا کہ انہوں نے بھی بہت زیادہ پریشرائز کیا تھا اس ٹائم نواز شریف حکومت کو, لیکن نواز شریف ڈٹ گئے اور انہوں نے ایکسٹینشن نہیں دی تھی. اس کے علاوہ زیادہ تر جو آرمی چیفز تھے, یا اگر وہ کوئی دوران سروس اگر وہ فوت ہو گئے یا پھر کوئی اور وجوہات, لیکن زیادہ تر نے ایکسٹینشن ہی لی ہے. تو یہ اب یہ اس سے جو ایک قانون بن گیا ہے کہ 5 سال تک کا کر دیا ہے, اس سے حکومت کا ایٹ لیسٹ جو ہے وہ جتنے بھی میری مختلف لوگوں سے بات ہوئی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے استحکام آئے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہے اس میں ترامیم جو ہے وہ اس کے بعد, کیونکہ پہلے جو میں نے اس حوالے سے اپنے مختلف پروگرامز میں بھی ڈسکس کیا تھا کہ اس میں کچھ لوپ ہولز تھے, خاص طور کے اوپر اگر کوئی میٹنگ
میں کوئی ایبسنٹ ہو جاتا ہے تو وہ اس کی صورت میں کیا ہونا چاہیے، پھر اسی کا جو وہ ایک لوپ ہول تھا اس کو ختم کرنے کے لیے پریزیڈنشل آرڈیننس آیا، اور پھر اب جو ہے وہ حکومت نے اس کے پورے جتنے بھی لوپ ہولز تھے تمام پہلوؤں کو مد نظر رکھتے ہوئے آٹو پے سسٹم کر دیا ہے کہ اب کوئی اگر ایک ایبسنٹ ہوتا ہے تو اس کا جو ہے وہ آلٹرنیٹ کون ہوگا، وہ بھی نہیں ہوتا تو کون ہوگا۔ تو یہ تمام چیزیں اب حکومت نے یہ سٹریم لائن کر دی ہیں، آئینی اور قانونی معاملات بھی، جو سروسز چیفز ہیں ان کی بھی ایکسٹینشن کا معاملہ جو ہے وہ ہو گیا ہے۔ تو یہی جو ایکسپیکٹ یہی کیا جا رہا ہے کہ اب حکومت کو خاص طور کے اوپر جو شہباز حکومت ہے یا آگے بھی آنے والی جو حکومتیں ہوں گی ان کے لیے کم از کم یہ استحکام ہوگا 27 میں جب یہ پورا سیٹ اپ جائے گا تو پھر جو نئی حکومت نئے چیف آئیں گے تو اس سے ایٹ لیسٹ یہ ساری جو ٹینشنز ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ امید ہے پاکستان کے لیے ہمیشہ جتنی بھی قانون سازیاں کی جاتی ہیں اس میں بہتری ہی آئے۔ جو بھی اس کے حوالے سے اپڈیٹ اور انفارمیشن ہوگی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کرتا رہوں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا